अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देखें। आज फरवरी 2025 की 8 तारीख है, हफ्ते का दिन है जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शब के 9:30 बज चुके हैं और मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की सबसे बड़ी डेवलपमेंट, सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़, सबसे बड़ी खबर 25 करोड़ अवाम के मुर्शद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान के बुलाए गए उस सुनामी से मुतालिक है जिसने तमाम तर रिकॉर्ड तोड़ डाले हैं। कप्तान के टाइगर्स ने आज ये साबित कर दिया है कि 2 दिन पहले जब कप्तान ये कह रहे थे कि वो वापस लौट कर आएंगे, तो आज उनके चाहने वालों ने, उनके अवाम ने ये कहा है कि वो हर हालत में कप्तान को वापस लेकर आएंगे। ये बहुत बड़ा मैसेज है, क्लियर कट मैसेज है। कितना मैसिव किस्म का एहतजाज रिकॉर्ड कराया गया है, इसके बावजूद कि जब्र, फस्तायत, 2 नंबरी और बड़ी पकड़ धक्कड़ गिरफ्तारियां अपनी जगह पर हो रही थी। एक आलमगीर किस्म का एहतजाज हुआ है। अब इस एहतजाज के अंदर जो तकारीर हुई हैं, खासतौर के ऊपर स्वाबी जलसे के अंदर, वो बड़ी सिग्निफिकेंट हैं। फिर स्वाबी के जलसे के स्टेज के ऊपर जो लोग मौजूद थे उनके ऊपर बहुत सारे लोगों ने बड़े कमेंट्स उठाए हैं। जुनैद अकबर साहब ने एक नई रूह फूंकी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर अपने बयानात के जरिए और फिर आज तकरीर के जरिए। वो कितनी इंपॉर्टेंट थी। फिर और लोगों ने जो चार्ज तकारीर की है, क्राउड कितना चार्ज था, इसकी तफसीलात करेंगे, वो शेयर करूंगा। दूसरी जानिब सरकार के कैंप से की आवाजें आ रही थी। सारा दिन प्रेस कॉन्फ्रेंसें होती रही। हालत ये हुई कि अल्लामा इकबाल में से कायदे आजम निकालने की कोशिश की गई। आप समझे मेरी बात को? तो एहसन इकबाल साहब आज फिसल गए थे। ये हालत थी, यानी इस कदर फिफड़ी फाह हुई थी। तो उसकी तफसीलात क्या है वो भी शेयर करूंगा, कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात भी। इसलिए गुजारिश है कि आपने वीडियो को शुरू से आखिर तक देखना है। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब, जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली साथ रखे, डंडे से दबा सकते हैं। इसलिए व्हाट्सएप चैनल करेंगे, हर वीडियो की डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। ग्राउंड पर मौजूद हर एक शख्स ने एक सिग्निफिकेंट किस्म का मैसिव क्राउड रिपोर्ट किया है स्वाबी जलसागाह के अंदर। बड़ा चार्ज क्राउड था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गो के केपीके के अंदर गवर्नमेंट है, बड़ी स्ट्रांग प्रेजेंस है। इसके बावजूद इतनी बड़ी तादाद में लोगों का निकलना, तकारीर का होना बड़ा इंपॉर्टेंट था। फिर पूरे पाकिस्तान में, फेडरेशन को ले लें या पंजाब को ले लें, इवन सिंध के अंदर मैंने खुद विटनेस किया, जगह जगह पुलिस खड़ी हुई थी, छापे मारे गए, हिरासा किया गया, गिरफ्तारी की गई। इसके बावजूद एक क्लियर कट मैसेज आज अवाम देने को, अवाम ने यह देकर साबित कर दिया है कि वो इमरान खान साहब की वापसी चाहते हैं। 2 दिन पहले इमरान खान साहब ने कहा कि वो वापस आएंगे, वो हर हाल में लौट कर आएंगे। आज पब्लिक ने कहा कि हम वापस लाएंगे, हर हाल में वापस लाएंगे। कुछ खिताबात के जो इख्तिसाबात हैं वो मैं आपके सामने शेयर करता हूं। जैसे सुहेल आफरीदी साहब ने जो खिताब किया, फिर उसके बाद जुनैद अकबर साहब का सिग्निफिकेंट खिताब है। आज उन्होंने ये साबित कर दिया है कि उनकी जो पोजीशन थी वो उसको जस्टिफाई करते हैं और इमरान खान साहब का जो डिसीजन था बिल्कुल दुरुस्त था। दूसरी तरफ मैं गंडापुर साहब और शेर अफजल मरवत की भी बात करूंगा, लेकिन बाद में पहले जरा सुनिए। सुहेल आफरीदी साहब कहते हैं, वो जो रोज प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहता है कि हमारा सियासत से कोई ताल्लुक नहीं, मुझे बताओ धांधली तुमने नहीं की थी तो क्या तुम्हारे बाप ने की थी? ये क्वेश्चन उठाया सुहेल आफरीदी साहब का, कोट अनकोट जुमले। 8 फरवरी को एस्टैब्लिशमेंट ने बदतरीन धांधली की। मुआवने खुसूसी सुहेल आफरीदी का स्वाबी जलसे से खिताब। अच्छा, मैं आगे भी चलकर इनके बारे में बताता हूं, लेकिन ये आप ज़हन नशीन कर लीजिए कि कवरेज से रोका गया। नेशनल टेलीविजन के ऊपर कोई कवरेज नहीं थी, सिर्फ सरकारी जो हरकारे थे उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस दिखाई जाती रही। फिर सोशल मीडिया के ऊपर जो लोग शेयर कर रहे थे उनमें से भी कुछ को हरासा किया गया। ग्राउंड के ऊपर पब्लिक खासतौर पर पंजाब में और सिंध के अंदर निकल रही थी तो उनको पकड़ धकड़ जारी थी। इसके बावजूद ये वाले जुमले जलसागाह के अंदर से आए हैं, वो बड़े सिग्निफिकेंट है। आगे जी, शाहिद खटक साहब क्या कहते हैं, बल्कि शाहिद खटक से पहले सुहेल आफरीदी को कंप्लीट करता हूं। वो कहते हैं, मोहसिन नकवी ने गंदी नाले के कीड़े ने बदबूदार गलीज शख्स ने कहा कि 26 नवंबर को डी चौक पहुंच कर दिखाओ। ये जुमले हैं कोट एंड कोट। मैं इसलिए कह रहा हूं कि जो स्टेटमेंट दी है वो मैं एज इट इज शेयर करने लगा हूं। वो कहते हैं 26 नवंबर को डी चौक पहुंचकर दिखाओ। हमने डी चौक पहुंचकर तहरीक इंसाफ का झंडा लगाकर दिखा दिया, इन्होंने हमें गोलियां मारी। सुहेल आफरीदी। अब आ जाते हैं शाहिद खटक साहब। शाहिद खटक साहब क्या कहते हैं, कोट एंड कोट उन्हीं के जुमले। वो कहते हैं, क़यादत स्वाबी जलसे के बाद पंजाब में जलसे का ऐलान करे, क्योंकि पंजाब इनके बाप की जागीर नहीं है। ये बहादुर कौम अब जाग चुकी है, ये इमरान खान की कौम है और हम हर हाल में निकलेंगे। अब आ जाते हैं जुनैद अकबर साहब। बहुत सारे वैसे इनके पॉइंटर्स हैं, बड़े वायरल हुई हैं और उन्होंने ये कह दिया है कि
میں جسٹیفائی کر رہا ہوں اس پوزیشن کو. آج ان کے خطاب کے چارج کراؤڈ نے جس طرح ان کو رسپونڈ کیا ہے اس سے صاف ظاہر تھا کہ وہ کیا کہنا چاہ رہے ہیں. وہ کہتے ہیں محسن نقوی اور اس کے پیچھے جو لوگ بیٹھے ہیں ان کو پیغام دینا چاہتا ہوں کہ ہمیں امید نہیں تھی کہ 26 نومبر کو ہمارے قومی ادارے عوام پر گولیاں چلائیں گے. یہ جنید اکبر صاحب کے ایز اٹ از جملے ہیں. وہ کہتے ہیں اس بار ہم پوری تیاری کے ساتھ آئیں گے. جو کہتے تھے 26 نومبر کے بعد عوام ڈر گئی ہے, ان کو پیغام ہے کہ عمران خان کا کارکن نہ ڈرتا ہے نہ جھکتا ہے, اور آج سے پہلے زیادہ عوام نکلی ہے. صوبائی صدر جنید اکبر. اچھا, اس کے باوجود کہ یہ سب کچھ ہو رہا تھا, آزاد کشمیر میں ایک بڑی ریلی, سیالکوٹ کے اندر بڑی ریلی, فیصل آباد کے اندر بڑی ریلی, سوابی KPK کے اندر بڑا جلسہ, پھر انٹرنیشنل لیول کے اوپر بہت ساری فوٹیجز آئی ہیں. میں کوشش کروں گا کل کے دن کچھ کلیکٹیو اس قسم کی فوٹیجز آپ کو دکھاؤں جو ثابت کرتی ہیں کہ عمران خان کے کراؤڈ نے آج یہ ثابت کر دیا ہے کہ وہ عمران خان صاحب کے لیے نکل بھی سکتے ہیں, باہر آ بھی سکتے ہیں اور کسی طرح کی بات کر بھی سکتے ہیں. اب قد کا فرق ہے, یہ قد کا فرق ہمیں دیکھنے کو ملتا ہے. ایک طرف عمران خان ہے جو سکائی ہائی ٹال کھڑے دکھائی دیتے ہیں 180 سیٹوں کے ساتھ جو 8 فروری 2024 کو ان کو ملی تھی. ایک طرف بہت زمین بوس قسم کی ہائٹ ہے, وہ ہے میاں نواز شریف صاحب کی پارٹی کی, جن کے پاس ٹوٹل 17 سیٹیں تھی. اب یہ میں کوئی ایگزیجریشن نہیں کر رہا, کوئی صحافی کھڑے کھڑے ایسے ہی اپنے منہ سے جو ہے نا بے پر کی نہیں چھوڑ رہا. یہ جی جو فری اینڈ فیئر الیکشن کو چیک کرنے والے نیٹ ورکس ہیں, آرگنائزیشنز ہیں, NGOs ہیں, وہ رپورٹ کری ہیں. پتن کی رپورٹ آج سے 2 دن پہلے جاری ہوئی ہے جس میں یہ کہا گیا کہ 64 نئے طریقے اپنائے گئے ہیں مینڈیٹ کو چوری کرنے کے, الیکشن کو یا ووٹرز کے ووٹ کو چوری کرنے کے. تو اس کو تو گنیز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں شامل ہونا چاہیے تھا, بجائے اس کے کہ اس کے اوپر شرمندگی کا احساس ہوتا. الیکشن کمیشن کے ترجمان صاحب یہ فرماتے ہیں کہ اداروں کے خلاف ایسے پتن جیسے اداروں کی سازش ہے, تو اس کے اوپر بندہ پھر مزید بات کرے تو کیا بات کرے. اچھا جی, سرور باری صاحب نے نواز شریف صاحب کے حلقے سے متعلق گراف کا ریکارڈ بتاتے ہوئے دکھاتے ہوئے یہ بتایا کہ وہاں کتنے بڑے لیول کی دھاندلی ہوئی ہے. اچھا, صرف معاملہ دھاندلی تک کا نہیں رہتا, اس سے بھی نیکسٹ لیول کی جو چیز ہے جو ہمیں دیکھنے کو ملتی ہے وہ یہ ہے کہ ایک تو یہ کرنا ہے, اس کے بعد ڈٹ جانا ہے اور سارا دن پریس کانفرنسیں کرنی ہے. وہ ساری چیزیں اپنی جگہ کے اوپر. ایک پکچر میں آپ کو دکھا دیتا ہوں, یہ ذرا پکچر ملاحظہ کیجئے گا, باقی چیزیں چھوڑ دیں. عمران خان صاحب کی ایک پولیٹیکل سٹینڈنگ ہے, ایک لیڈرشپ کوالٹی ہے. وہ 25 کروڑ عوام کو دیکھتے ہیں, ان کے مطابق فیصلے کرتے ہیں. انہیں کہیں کوئی غلط لگتا ہے تو ان کو وہ ڈسکریڈٹ اور یا ڈس آن کر دیتے ہیں. لیکن جب پاکستان تحریک انصاف کی مرکزی قیادت جو کہ جیل کے اندر بیٹھی ہے وہ فیصلے کرتی ہے تو ان کے فیصلوں کی توثیق ہوتی ہوئی نظر نہ آئے اور باہر آپ کو کچھ اور ہوتا ہوا نظر آئے تو پھر کوسچن اٹھتے ہیں. علی امین گنڈاپور صاحب کی کنڈکٹ کے اوپر آلریڈی کوسچنز تھے, دیٹ از وائی ان کو ان کی پوزیشن سے ہٹایا گیا, پارٹی کی اسٹرکچرل پوزیشن سے. اور اب اتفاقیہ نہیں ہے یہ, بلکہ یہ اس کو آپ کوئنسیڈنس نہیں کہہ سکتے, یہ اصولی طور پر فیصلہ ہو چکا ہے کہ ان کو کسی بھی دن ان کے CM شپ سے برطرف کر دیا جائے گا. آج ان کے ساتھ سیٹ جو شخص شیئر کر رہے تھے ان کا نام ہے شیر افضل خان مروت. اب شیر افضل خان مروت صاحب سے متعلق پارٹی نے ان کے کسی بھی ایونٹ میں آنے پر تو پابندی نہیں لگائی, لیکن انہیں ڈسکریڈٹ ضرور کر دیا ہے کہ یہ ان کا بندہ نہیں ہے اور ان کی توقعات کے برخلاف کام کر رہا ہے. تو وہ آج سٹیج شیئر کر کے بیٹھ رہے ہیں اور بیٹھے رہے, اور ان کو جو ہے وہ علی امین گنڈاپور صاحب نے اپنے ساتھ بٹھایا ہوا تھا, انہوں نے گلے میں پاکستان تحریک انصاف کا جھنڈا بھی پہنا ہوا تھا. تو ایک طرف پارٹی کا مرکزی قائد ہے جو کہہ رہا ہے, اور دوسری طرف جو ان کی پارٹی ہے وہ انڈورس نہیں کرتے ہوئے دکھائی دے رہی ہے. تو اب اس کے اوپر کامنٹ آپ نے کرنا ہے. کیا عمران خان صاحب کے ویژن اور ان کے آرڈر کے عین مطابق ان کو ڈس آن ڈسکریڈٹ کرنا چاہیے تھا یا ساتھ بٹھانا چاہیے تھا؟ کوسچن کا جواب آپ نیچے دے سکتے ہیں, کامنٹ کے اندر اس کو لکھ بھی سکتے ہیں. اچھا, اب کچھ وائرل بیانات اس ڈسکلیمر کے ساتھ, اگر آپ کو میری بات بھی لگتی تو معذرت, زیادہ لگتی تو انتہائی معذرت, اور زیادہ لگتی تو سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار. یہ عطا تارڑ صاحب کیا فرماتے ہیں سنیے گا. یہ فرماتے ہیں پاکستان تحریک انصاف ملک کو انتشار کی جانب لے جانے کی کوشش کر رہی ہے, یہ ہمارے نہیں ملک کے خلاف ہیں. یہ لوگ ملک کی معیشت کے ڈیفالٹ ہونے کی دعائیں کرتے تھے, آج پاکستان کی معیشت دنیا کی بہترین معیشتوں میں شمار ہو رہی ہے. جی بالکل, پاکستان ڈیجیٹل پاکستان بن چکا ہے, وائی فائی فری مل رہا ہے, ہم 5G کی جگہ 7G یا 8G کا تجربہ کرنے جا رہے ہیں, اور جون 2025 میں ہمارے ہاں جو انٹرنیٹ ہے وہ سکائی راکٹنگ سپیڈ کے ساتھ آپ سب کو اور ہم سب کو اویلیبل ہوگا. کہیں کوئی 2 نمبری نہیں ہو رہی, کوئی ہراسگی نہیں ہو رہی, کوئی گرفتاری نہیں ہو رہی,
ریاست ماں کے جیسی ہے اور سب لوگ جو ہے ایک بھی بندے کا نام ECL میں نہیں ہے. ہر پولیٹیکل پارٹی کو ہر جگہ جلسہ کرنے کی اجازت ہے. اور یہ جو کچھ بھی میں نے بولا ہے یہ 2018 یا 17 میں ہوتا تھا, اب نہیں ہوتا ہے. اس کے باوجود ان کی معیشت ٹھیک چل رہی ہے. میں اتنا کہنا چاہوں گا بھائی کر کیسے لیتے ہو یار, کر کیسے لیتے ہو. آگے چلتے ہیں. احسن اقبال صاحب سنیے گا, جب آپ کے اوپر پریس کانفرنسز کا دباؤ ہو رہا تو پھر اس طرح کے جملے نکلتے ہیں. مسلم لیگ نون پاکستان کو علامہ اقبال کا قائد اعظم بنائے گی. اب کچھ بھی بنا سکتے ہیں. اب علامہ اقبال کا مطلب شاہین بھی نکال سکتے ہیں ان کے اندر سے, ٹھیک ہے, جو واقعتاً پرندہ ہوتا ہے. عقاب نکال سکتے ہیں, شاہین کی جگہ ہاتھی نکال سکتے ہیں. بھائی آپ کچھ بھی کر سکتے ہیں, اس ملک میں کچھ بھی ہو سکتا ہے. تو اس کے اوپر کامنٹ کرنے کی مزید مجھے ضرورت نہیں ہے. مہر بانو قریشی صاحبہ کے خلاف جو مقدمہ درج کیا سنیے گا. مہر بانو قریشی اور جتھے نے حکومت کے خلاف نعرے بازی کی, پولیس پر پتھراؤ کیا, سرکاری گاڑی کی توڑ پھوڑ کی. جتھے میں شامل مزید 15-20 افراد سرکاری سامان چھین کر دھمکیاں دیتے ہوئے فرار ہوئے, اس لیے ان کے خلاف مقدمہ درج کیا جا رہا ہے. سلام ہے سر. میں اتنا کہنا چاہوں گا بھائی کر کیسے لیتے ہو یار. بلاگ سے اتنا ہی, دعا میں یاد رکھے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.